खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए, और ख़ास तौर पे हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हैं कि आप सब खुदा के कलाम को सीख रहे हैं, बहुत सारे लोगों के साथ शेयर भी कर रहे हैं। ये हमारे लिए बड़ी इनकरेजमेंट की बात है। आज नाजरीन तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 134 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब ने। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड रूबन कमर साहिब ने। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा रूबन कमर साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदा कद्दूस, हमारे ज़िंदा असली और अब्दी खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हम पर ये फ़ज़ल किया कि हम तेरे कलाम की मुनादी करने के ज़िम्मेदार ठहराए जा सकें। प्रेज़। खुदावंद, हम शुक्र करते हैं बरकत टीवी की सारी इंतज़ामिया के लिए, पास्टर सालिक जॉन बरकत साहब के लिए और सारे स्टाफ के लिए, टेक्निकल स्टाफ के लिए, खुदा के खादमों के लिए जो इस चैनल को चलाने के ज़िम्मेदार हैं। उन सबको खुदावंद तूने बरकत दी है और कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। खुदावंद दुआ करते हैं कि बरकत टीवी के वसीले से यीशु की गवाही और ज़्यादा कसरत से हो सके। यस। कलाम रोशनी के प्रोग्राम के लिए शुक्र करते हैं, ख़ास तौर पर पास्टर मुनव्वर साहब के लिए शुक्र करते हैं, जिनको तूने बोझ दिया और पाक रूह की हिकमत और दानाई भी बख्शी है, ताकि तेरे पाक रूह की रहनुमाई में खूबसूरत सवाल तैयार कर सकें और इन सवालों के वसीले से, बाइबल के मुताले के वसीले से बहुत से और लोग खुदा के कलाम को सीख सकें। यस। इनकी खिदमत को तू फलदार और मुबारक ठहरा। खुदावंद, आज की इस एपिसोड में तू हमारी रहनुमाई कर। खुदा पाक रूह, हम अपने आप को तेरे ताबे करते हैं और तेरी मदद मांगते हैं। हमारी ज़ुबान से अदा किया जाने वाला हर एक लफ्ज़ तेरी रहनुमाई से हो, ताकि तमाम देखने वाले बरकत पाएँ। तमाम देखने वालों को, ईमानदारों को तेरे पाक रूह की रहनुमाई में देता हूँ। हर एक को छू खुदावंद, ताकि तमाम देखने वाले भी आज की इस एपिसोड के ज़रिए से, कलाम की बातों के ज़रिए से बरकत पा सकें। मसीह यीशु के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 14वां बाब, पहली 6 आयत। कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, फिर ऐसा हुआ कि वो सब्त के दिन फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर खाना खाने को गया और वो उसकी ताक में रहे। और देखो, एक शख्स उसके सामने था जिसे जलंधर था। यीशु ने शरा के आलिमों और फरीसियों से कहा कि सब्त के दिन शफा बख्शना रवा है या नहीं। वो चुप रह गए। उसने उसे हाथ लगाकर शिफा बख्शी और रुखसत किया और उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है जिसका गधा या बैल कुएं में गिर पड़े और वो सब्त के दिन उसको फौरन न निकाल ले। वो इन बातों का जवाब ना दे सके। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, सब्त के दिन, चूँकि पहले भी इस मौजू पे हम बहुत कुछ सीख चुके हैं, आज चूँकि एक नया टॉपिक है, नया चैप्टर है, नया बाब है, और यहाँ भी खुदावंद यीशु मसीह किसी के हाँ खाने के लिए मौजूद हैं। फिर वहाँ पर एक मिरेकल, एक मौजज़ा किया है जो कि सब्त के दिन किया है। और यकीनन आज इस सारे पैसेज के वसीले से और इसके अंदर छुपे हुए जो खुदावंद के राज भेद हैं, जो सच्चाइयाँ हैं, उनको जानकर यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे। सबसे पहले हम जानेंगे रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब से। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। हम सीख चुके हैं, बहुत सारे एपिसोड्स में इस बात पे तज़किरा भी किया गया है कि जो सब्त का दिन है यहूदियों के लिए इंतहाई मुतबर्रक दिन है, बाबरकत दिन है। और कुछ तो खुदावंद की तरफ से कवानीन दिए गए, कुछ यहूदियों ने ख़ुद बना लिए अपने
اس دن کی تعظیم کے لیے اس کو مزید سخت کر دیا ایسے قوانین بنا کر، اور بہت ساری پابندیاں ہیں سفر کے لیے، آنے کے لیے، جانے کے لیے، کھانے کے لیے، کیسے کھانا ہے، کیسے پینا ہے، کیسے رہنا ہے۔ یہاں پر سبت کے دن خداوند یسوع مسیح کے لیے ذکر ہے کہ وہ سبت کے دن فریسیوں کے سرداروں میں سے کسی کے گھر کھانا کھانے کو گیا ہے۔ کیا سبت کے دن کھانا کھانا، کسی کی طرف دعوت کے لیے جانا، اس کی اجازت تھی؟ بھائی صاحب تھینک یو ویری مچ، بڑا ٹیکنیکل تھیولوجیکل سوال ہے، اس لیے آپ نے خود ہی بتایا ہے کہ ہمارے پاس جو ڈیکالاگ ہے، جو 10 احکام جسے احکام عشرہ کے نام پر ہم جانتے ہیں، یہ جو ہیں یہ تو خدا کی طرف سے دیے گئے، لیکن ان کی تشریحات میں یہ جو فریسی ہیں، فقیہ فریسی ہیں، انہوں نے ان کو مختلف طریقوں سے ان کو الیبوریٹ کیا ہوا تھا، ان کی اپنی تفاسیر کی ہوئی تھی، اور تفاسیر کرتے کرتے انہوں نے تقریباً 613 شکس یعنی اس کے جز بنا لیے ہوئے تھے۔ سو یہودیوں میں یہ تھا کہ شام 6 بجے سے لے کر اگلی شام 6 بجے تک، جو ان کا ایک پورا دن تھا، کیونکہ ان کا دن شام 6 بجے شروع ہوتا تھا، تو انہوں نے یہ 24 گھنٹے جو 12 گھنٹے ہیں، انہوں نے یہ ان کو اپلائی کرنا ہے، اور ان میں سے اگر ایک بھی رہ جائے گا تو وہ اپنے جوش جو ان کا فیتھ ہے اس کے معیار کے مطابق نہیں ہے۔ اب تالمود نے 2 چیپٹر 2 ابواب صرف سبت کے اوپر فوکس کیا ہے کہ سبت کو کیسے ہے، اور تالمود نے تقریباً 39 ایسے احکام بتائے ہیں جو نہیں کرنے سبت والے دن، اور 100 کے قریب ہے جو کرنے ہیں۔ سو اس طرح سے یہ سبت جو ہے، آپ نے کہا یہ بابرکت دن ہے، لیکن اب سبت یہودیوں کے لیے بابرکت نہیں بلکہ بے برکت ہو گیا ہوا تھا، اس لیے کہ اس کو برکات کی بجائے اس کو شرعی تقاضوں پر دیکھا جاتا تھا، اس کی برکات کو نہیں دیکھا جاتا تھا، اس کے جو شرعی تقاضے ہیں ان کے اوپر زیادہ فوکس کیا جا رہا تھا۔ اور یہاں بھی مسئلہ یہ ہے، اگر اس کا کانٹیکس ہم دیکھیں 13ویں باب کی، آپ 13ویں آیت میں دیکھیں، اس سے جو پچھلا چیپٹر ہے، تو وہاں پر بھی ایک عورت ہے جو کبڑی ہے، اور اس پر خداوند یسوع مسیح نے ہاتھ رکھے، اور اس نے اس پر ہاتھ رکھے اسی دم وہ سیدھی ہو گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگی۔ 14ویں آیت، عبادت خانے کا سردار اس لیے کہ یسوع نے سبت کے دن شفا بخشی، خفا ہو کر لوگوں سے کہنے لگا 6 دن ہیں جن میں کام کرنا چاہیے، بس انہی میں آ کر شفا پاؤ، نہ کہ سبت کے دن۔ اور پھر اس کے بعد خداوند نے اس کے جواب میں کہا کہ اے ریاکارو، کیا ہر ایک تم میں سے سبت کے دن اپنے بیل یا گدھے کو تھان سے کھول کر پانی پلانے نہیں لے جاتا؟ بس کیا واجب نہ تھا کہ جو ابراہیم کی بیٹی ہے جس کو شیطان نے 18 برس سے باندھ رکھا تھا، سبت کے دن اس بندھن سے چھڑائی جاتی؟ اب یہی کیس جو ہے آگے ہے۔ اب یہودیوں کی نظر میں خداوند یسوع مسیح کا جو بڑا جرم تھا وہ یہی تھا کہ وہ سبت والے دن شفا کیوں دیتا ہے۔ یہ سب سے بڑا جو یہودیوں کا جو تنقید کا نشانہ بنے خداوند یسوع مسیح، وہ اسی چیز پر بنے ہیں کہ انہوں نے کیوں اس کو شفا دی ہے۔ اور یہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح نے ان کو چیک کیا ہے، اور وہی جو انہوں نے مثل جو دہرائی ہے کہ گدھا یا بیل کنویں میں گر پڑے اور وہ سبت کے دن ان کو فوراً نہ نکال لے۔ سو یہ ساری چیزیں۔ اب آپ کے سوال کی طرف میں آ رہا ہوں کہ کیا سبت والے دن یہودیوں کو اجازت تھی کہ وہ کسی کو دعوت میں بلائیں یا دعوت کریں؟ ہاں، جواب اس کا یہ ہے کہ کوئی بھی یہودی کسی کو دعوت پہ بلا سکتا تھا، کھانے پہ بلا سکتا تھا۔ دعوت پہ بلانے اور کھانا کھانے پر کوئی پابندی نہیں تھی سبت والے دن، لیکن کھانا بنانے پر پابندی تھی کہ آپ کھانا بنا نہیں سکتے۔ اچھا اچھا اچھا۔ سو یہ کھانا بنا یہ جو نا یہ مشکل ایریا تھا۔ اب یہاں پر خداوند یسوع مسیح اپنی تعلیمات کے سلسلے میں خداوند یسوع مسیح کو اکثر
جو یہودی لیڈر تھے، فقیہ فریسی جو تھے، ان کے اندر دو چیزیں ہمیشہ ہوا کرتی تھی۔ خدا یسوع مسیح کو دعوت دینے سے پہلے ان کے ذہن میں دو چیزیں تھیں۔ کچھ تو واقعہ ہی خدا یسوع مسیح سے امپریس تھے اور وہ چاہتے تھے کہ خدا یسوع مسیح سے سیکھیں، لیکن زیادہ لوگ جو تھے وہ خدا یسوع مسیح کو تنقید کا نشانہ بنانے کے لیے وہ کرتے تھے۔ اور سبت کا دن یہودیوں کے لیے ایک بڑا ہی امپورٹنٹ اور مقدس دن ہوا کرتا تھا، اور وہ سبت والے دن خدا کے کلام کو بحث میں لانا، شریعت کو دہرانا، پڑھنا، وہ سمجھتے تھے کہ سبت والے دن ہم نے شریعت کے ساتھ بسر کرنا، خدا کے کلام کو پڑھنا اور پڑھانا ہے۔ اور اس لیے بھی خدا یسوع مسیح کی اہمیت ہے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ اس میں زیادہ ایکسپرٹ بھی تھے، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ اب یہاں پر دعوت جو ہے وہ کسی خاص بندے نے دی ہے، لکھا ہے کہ پھر ایسا ہوا 14ویں باب کی پہلی آیت کہ وہ سبت کے دن فریسیوں کے سرداروں میں سے کسی کے گھر کھانا کھانے کو گیا۔ اب یہ فریسی نہیں ہے، فریسیوں کا سردار ہے۔ سو اگر فریسی یا فریسیوں کا سردار خداوند یسوع مسیح کو دعوت پہ بلاتا ہے تو وہ لازمی طور پر سبت کے شرعی تقاضے پورے کرتا ہوگا، کیونکہ وہ تو یہی تو تنقید کر رہے تھے کہ خداوند یسوع مسیح شریعت کے تقاضوں کو پورا نہیں گزرتا۔ لیکن یہ بذات خود اگر اس نے دعوت دی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دعوت دینا اور یہ لکھا کھانا کھانے کو گیا، دو چیزیں، ایک دعوت دینا، ایک کھانا کھانا، یہ دونوں ثبوت ہمیں ملتے ہیں۔ جو خداوند یسوع مسیح کو دعوت دی گئی ہے، اس کا مطلب ہے دعوت دینا شرعی تھا۔ پہلی بات کہ وہ دعوت ٹھیک تھی، شرعی تقاضوں پر پوری اترتی تھی۔ دوسری بات، کھانا کھانے کو گیا، یعنی کھانا کھانا بھی سبت کے دن اس کی اجازت تھی۔ لیکن اگر آپ شرعی تقاضوں کو دیکھیں گے تو کھانا بنانے کی اجازت نہیں تھی۔ اب یہ کیسے ہوا؟ اب یہاں ہمیں سبت کا جو ٹائم ہے، پیریڈ ہے، اس کو سمجھنا ہوگا۔ اب رہی بات کہ کھانا بنانے کی اجازت نہیں ہے تو پھر دعوت دینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی دعوت پر کھانا کھایا گیا ہے، کیونکہ یہاں پر اور بھی لکھا ہے اور وہ اس کی طاق میں رہے۔ یعنی اگر یہودیوں کا سردار، فریسیوں کا سردار دعوت میں بلاتا ہے تو اس کے اپنے پروٹوکال میں بہت سارے دوسرے عالم شرع جنہیں فقیہ کہتے ہیں اور جنہیں فریسی کہتے ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ تھے۔ یہ پوری ٹیم تھی، پلٹن تھی اس کی، جو فریسیوں کے سردار کے ساتھ تھے۔ اب ہم نے سمجھنا ہے سبت کے دن کے ٹائم کو، کہ ٹائمنگ کیا ہے سبت کے دن کی۔ ناظرین، ہمیں اس لیے تھوڑا سا آڈ لگتا ہے کیونکہ ہمارا دن رات کو 12 بجے شروع ہوتا ہے اور یہودیوں کا دن شام کو 6 بجے شروع ہوتا ہے، اور شام کو 6 بجے سے لے کر اگلی شام 6، یعنی جمعے کی شام 6 بجے سے لے کر، یہ سمجھنے والی بات ہے ناظرین، جمعے کی شام کو 6 بجے سے لے کر ہفتے کی شام کو 6 بجے تک کا جو 24 گھنٹے کا ٹائم ہے، یہ سبت کا ٹائم ہے۔ اور ہفتے کی شام کو 6 بجے اتوار کی جو وہ شروع ہو جاتی ہے۔ اب کھانا بنانے کی اجازت نہیں ہے، کھانا کھانے کی اجازت ہے، کھانا بنانے کی اجازت نہیں ہے۔ اور یہودیوں کی جو رسم تھی، جو ان کی روایت تھی، وہ یہ تھی کہ وہ سارا دن جمعے کو ہفتے کے لیے کھانا بناتے تھے، اور 6 بجے کے بعد وہ کھانا نہیں بناتے تھے۔ اب جب بھی ان کی دعوتیں ہوتی تھیں وہ ہمیشہ جمعے کو 12 بجے شروع کر لیتے تھے یا 3 بجے شروع کر لیتے، اور 6 بجے سے پہلے وہ کھانا بند کر دیتے تھے۔ کھانا بنانے کا عمل جو تھا وہ جمعے کے وقت ہی ختم ہو جاتا تھا، اور ہمیشہ دعوتیں جو ہے وہ ہفتے والے دن، سبت والے دن دعوتیں شام کو، یہاں جب بھی کھانا آئے گا یہاں شام کا کھانا ہے، یہ سفر کی بات ہو رہی ہے، یہ مارننگ ناشتے کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ یہودیوں کی سوشلائزنگ جو ہے وہ شام کے کھانے پر، اور شام کے کھانے کا وقت جو ہے وہ لمبا تھا، یعنی ان کا جو ٹائم ہے کھانے کا وہ 6 سے لے کر شام 6 بجے سے لے کر رات 10 بجے۔ خداوند یسوع مسیح کے جو آخری فصح ہے وہ بھی شام 6 بجے سے لے کر رات 10 بجے، اور 10 بجے کے بعد وہ بالا خانے سے گتسمنی کو گئے ہیں۔ سو شام 6 بجے سے لے کر 10 بجے تک یہ کھانا اور رفاقت اور شراکت اور شرعی جو نالج تھا اس کو شیئر کرنا، اور شریعت سے متعلق باتیں سیکھنا، پوچھنا، سمجھنا، سمجھانا، یہ ٹائم شام کے کھانے پر ہوتا تھا۔ اور شام کے کھانے پر کیونکہ پبلک ہوا کرتی تھی، لوگ خداوند یسوع مسیح کے پاس
उस वक्त आ जाते थे जब खुदावंद यीशु मसीह पब्लिकली अवेलेबल होता था। नंबर एक। नंबर दो, ये फकीह फरीसी जो थे ये खुद भी कोई ना कोई मरीज तैयार करके रखते थे कि उसने खाने पे आना है, तो हमने इसको मरीज को शिफा दिलवानी और बाद में हमने इसको चेक करना है। ये इनकी अपनी भी प्लांटिंग होती थी, ये प्लांट करते थे कोई मरीज। और ये जलंधर का मरीज है, इसको भी देखें, इसको भी किसी ने प्लांट किया हुआ है कि आए। अब यीशु मसीह को पता कि इन्होंने तनकीद करनी है, सो ये जो सरदार है इसने बुलाया, खाना खा रहे हैं, और इसका मतलब ये है कि उन्होंने प्रॉपर खाना खाया है और खाना बनाने का जो अमल है वो जुमे वाले दिन ख़त्म हो चुका था। लिहाजा सब्त के दिन आपका जो सवाल है कि दावत की इजाज़त है, आप किसी को दावत पे बुला सकते हैं, क्योंकि दावत का मकसद शरई अहकामात को डिस्कस करना था और वो खुदावंद यीशु मसीह इसके लिए एक्सपर्ट थे। फिर उसके बाद खाना खाया भी जा सकता था, खुदावंद यीशु मसीह यहाँ खाना खा भी रहे हैं, लेकिन खाना बनाया नहीं जा सकता था जो उन्होंने जुमे वाले दिन बना के 6 बजे शाम को ख़त्म कर दिया है, हफ्ते की शाम को। और इस तरह से उन्होंने खाना भी खाया और उसके बाद एक मौज़ा हुआ है जो इसको बाद में हम जिक्र करेंगे। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बातें, बाबरकत बातें, बड़ी इन्फॉर्मेटिव बातें जो खुदावंद के कलाम में से पादरी साहब ने हमारी रहनुमाई की है। यहूदी जो हैं वो इस दिन में यानी सब्त के दिन में कोई इस तरह से काम नहीं करते हैं, लेकिन खाना खाया जा सकता है। जो दावत का टाइम है वो शाम का है, तो इसका मतलब ये है कि ये जुमे की शाम से पहले पहले उन्होंने खाना बनाना है, और अगर कोई खाने वाला है तो उसको जैसे बुलाया गया और उसने शाम में आना है, तो इसका मतलब है कि शाम 6 बजे के बाद वो आ सकते हैं दावत खाने के लिए। तो कोई ज़्यादा मतलब देर नहीं खाना, पके हुए को बने हुए को भी, सो खाना भी आसान है और प्रेजेंट करना देना भी आसान है अगर सब्त का आगाज़ हो गया है। सो सब्त के दिन अगर हम यहाँ पे जैसे एक सवाल हमारे जहनों में आ सकता था, और पादरी साहब ने बड़ी खूबसूरती के साथ इसे क्लियर किया है कि दावत भी दी जा सकती है, खाना खिलाया भी जा सकता है, लेकिन काम नहीं किया जा सकता। चूँकि खाना बनाना एक काम है, कपड़े धोना एक काम है, सफ़र करना एक काम, इस तरह के कामों से गुरेज किया जाता है, लेकिन खाना खिलाया भी जा सकता है, दावत पे किसी को बुलाया भी जा सकता है। आगे बढ़ेंगे। अब ये तो समझ लें कि जैसे एक आगे मिरेकल मौजज़े के लिए उन्होंने जो भी तैयारी की हुई है, उससे पहले का माहौल डिस्कस किया जा रहा है कि यीशु मसीह वहाँ पर आए हैं, किस गर्ज से आए हैं, क्यों आए हैं, कौन सा दिन शुरू हुआ है। आगे सिलसिला बढ़ते हुए हम देखते हैं कि यहाँ पे एक शख्स है। देखो, एक शख्स उसके सामने था जिसे जलंधर था। बीमारी का जिक्र चूँकि यहाँ पे पहली ही दफ़ा बाइबल मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं और कुछ हमारे लिए नया सा नाम है। सो मैं चाहता हूँ कि पादरी रूबन साहब इस बीमारी के ताल्लुक़ से हमारी रहनुमाई भी करेंगे, सिखाएंगे भी, क्योंकि हर बीमारी के लिए यहूदियों के हाँ कोई ना कोई थियोलॉजी जुड़ी हुई है। जैसे वो समझते हैं कि कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो गुनाह के बायस हैं, कुछ ऐसी तकलीफ़ हैं जो इब्लीस के बायस हैं। सो इस एतबार से बहुत सारी बीमारियां जो हैं उन्होंने कोई ना कोई लॉ बनाया हुआ है, और इनके हाँ सब्त के दिन अगर कोई शख्स किसी को शिफा देना चाहता है या कोई इलाज करना चाहता है तो क्राइटेरिया एक ही है कि इतना इलाज किया जाए कि किसी की जान बच जाए। अगर किसी को जान का खतरा नहीं तो उस बीमारी का इलाज भी नहीं किया जा सकता, और अगर इलाज किया जाए तो सिर्फ इतना इलाज किया जाए कि उसकी जान बच जाए। मजीद इलाज करना है तो वो शाम के बाद यानी सब्त ख़त्म होने के बाद किया जाए। सो इस एतबार से पादरी साहब से मजीद रहनुमाई हासिल करेंगे। पादरी साहब, इस बीमारी के ताल्लुक़ से जिस बीमार का यहाँ पे जिक्र किया गया है, प्लीज़ हमारी रहनुमाई फरमाएँ। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। अगरचे ये एक सवाल तो आम सा लगता है कि जी जलंधर बीमारी क्या है, लेकिन इसमें हम सीखने की कोशिश करेंगे कि ये बीमारी क्या है, और ख़ास तौर पर कलाम मुक़द्दस में बहुत सी और बीमारियों का भी ज़िक्र है, और यीशु के शिफा देने की जो कुदरत है वो किस तरह से बीमारियों पर गालिब आती है और लोग बरकत पाते हैं। हम सब बातों को देखेंगे। यहाँ पर पहले सबसे जलंधर की जो बीमारी है उसका तारुफ थोड़ा सा मैं देना चाहता हूँ। जलंधर की जो बीमारी, इसका जिक्र आपने भी फरमाया कि ये हमें पहली दफ़ा यहाँ पर मिलता है, और जैसा कि अभी
पादी वसीम उल्लाह खोखर साहब भी ये फरमा रहे थे, और यकीनन फरीसी और फ़की जो थे वो इसी ताक में रहते थे, और यहाँ पर जिक्र भी किया गया वो ताक में रहे कि किसी तरह से खुदावंद यीशु मसीह को किसी बात में आजमाएं या फंसाएं, और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से वो यीशु को जज करने की कोशिश भी करते कि ये वाकई हकीकी मसीहा है, और बाज़ औक़ात वो उसके कामों के ज़रिए से उसको गलत साबित करने की कोशिश भी करते थे कि ये मसीहा नहीं है। वो ये दोनों कोशिशें करते रहते थे, और आखिरकार जो अल्टीमेट उनकी कोशिश यही होती थी कि वो किसी तरह से इसको गलत साबित करें कि ये मसीहा नहीं है, और यीशु हर दफ़ा खुद को मसीहा साबित करते थे। तो यहाँ पर उन्होंने एक शख्स को प्लांट किया है जो कि अभी फरमाया भी गया, जो कि एक मुख्तलिफ बीमारी है। और मेरा ख्याल है कि यहूदी ये सोचते होंगे कि ये जो बीमारी है ये खुदावंद यीशु मसीह के पास की बात नहीं, क्योंकि जब मैं जिक्र करने लगा इस बीमारी के बारे में, वैसे रुबन साहब यहूदियों ने बड़ी मेहनत की होगी फरीसियों ने, हाँ जी, बीमार लाना और ऐसा बीमार ढूंढना कि ये एक मुख्तलिफ बीमारी है, तो इसको अब किस तरह से ठीक किया जाएगा। तो यहाँ पर हम क्योंकि पहले जो मौजज़ात देखते हैं इससे पहले जो यीशु ने किए, तो उन्होंने ज़रूर हर एक मौजज़े को देख लिया कि चाहे वो कोढ़ है, अंधापन है, मफलूज है यानी फालज का पेशेंट है, बीमार है, हर तरह से यीशु शिफा दे रहा है। और बहुत से बीमारों को लिखा है जी लाए, बदरूहों वालों को लाए, जहनी बीमारियां हैं, चाहे जिस्मानी बीमारियां हैं, रूहानी बीमारियां, हर तरह से यीशु इलाज कर रहे हैं। तो यहाँ पर उन्होंने सोचा कि किसी तरह से एक मुख्तलिफ पेशेंट को पेश किया जाए, मरीज़ को पेश किया जाए। जलंधर जो एक मर्ज़ है, ये इसके लिए जो यूनानी लफ्ज़ है उसमें ये लफ्ज़ ही उस बीमारी को जाहिर करता है, जो यूनानी लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, हदूरो पिकोस। हदूर जो है ये पानी है, ये पानी को जाहिर करता है, और ये बीमारी जो है ये पानी से मुताल्लिक है कि जिस्म के किसी हिस्से में पानी का भर जाना, या फिर खून में बहुत ज़्यादा मकदार में पानी का आ जाना, जिससे जिस्म फूल जाए, मोटा हो जाए, ये टांगों पर, पाँव पर, या पूरी बॉडी में स्वेलिंग आ जाए, या बॉडी के किसी एक हिस्से में स्वेलिंग आ जाए। ज़्यादातर ये पेट पर असर करती है, या फिर पाँव या टांगों पर ज़्यादा असर करती है, और आखिरकार ये पूरे जिस्म में फैल जाती है, और पूरे जिस्म में पानी के फैलने से पूरी जिस्म में स्वेलिंग, और फिर लाइलाज इसको समझा जाता था। उस वक्त ये बीमारी लाइलाज थी कि जब ये पानी जो है वो ख़त्म ना हो, जिस्म में से बढ़ता जाए और जिस्म फूलता जाए, तो आखिरकार जिस्म में जो खून है उसमें इस हद तक पानी भर जाए कि जो खून है वो अपने काम को, फेल को जो जिस्म में वो करता है वो बरकरार ना रख सके। तो ये एक लाइलाज बीमारी समझी जा सकती थी। तो इसलिए उन्होंने सोचा कि इस बीमारी को यीशु के पास लेकर आएँ, और ये इससे इस बीमारी के, जैसा मैंने नाम बताया कि इंग्लिश में इसको ड्रॉप्सी भी कहते हैं, आजकल इसको एडिमा भी कहते हैं, यानी जिस्म में पानी का भर जाना। आजकल भी बहुत से लोगों में ये बीमारी नजर आती है कि जिस्म फूल जाता है, बॉडी में पानी भर जाना, और फिर डॉक्टर्स उसको निकालने की कोशिश करते हैं या मेडिसिन देते हैं। जिस्म के कई ऑर्गन्स जो हैं वो भी पानी से मुतासर, जैसे लंग्स बहुत दफ़ा इससे मुतासर हो जाते हैं पानी भर जाने से, और ये ख़ास एक तकलीफ़ दे बीमारी है। और इस बीमारी के हवाले से जैसा कि आपने भी फरमाया कि इन हर बीमारी के हवाले से यहूदियों का एक ख़ास कॉन्सेप्ट था, एक ख़ास थियोलॉजी भी उन्होंने उसके साथ जोड़ी हुई थी बीमारियों के साथ। तो सबसे जो ताकतवर और सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल या पुरअसर जो अकीदा था बीमारियों के हवाले से यहूदियों के नज़दीक, वो ये था कि बीमारियां जो हैं वो इंसानों के गुनाहों के बायस हैं, और जो इंसान गुनाह करता है उसके सबब से बीमारी आती है। और बाज़ औक़ात वो ये भी समझते थे कि खुदा जो है वो तीसरी और चौथी पुश्त तक सज़ा देता है, इसलिए बाज़ औक़ात आबाओ अजदाद या वालिदैन के गुनाहों की सज़ा भी बीमारी की सूरत में बच्चों पर ज़ाहिर हो जाती है। जिस तरह शागिर्दों ने सवाल भी यीशु से किया, जब जन्म के अंधे को यीशु ने शिफा देनी थी तो उससे पहले शागिर्दों ने सवाल किया कि किसने गुनाह किया है कि ये अंधा पैदा हुआ है, इसके माँ बाप ने? तो वो ये सोच रहे थे कि जो यहूदियों का अकीदा है उसके मुताबिक गुनाह जो है वो सबसे बड़ी वजह है बीमारियों की। उसके अलावा शैतान या इब्लीस जो है उसको भी बीमारियों का ज़िम्मेदार ठहराया जाता है। उसके अलावा बाज़ औक़ात खुदा की तरफ से सज़ा के तौर पर भी बीमारियों को देखा जाता था। इन सारे हालात में हम
पूरी बाइबल मुकद्दस में से कामूसुल किताब जो है वो 30 बीमारियों का जिक्र करती कहती है कि बाइबल लिखती है कि कामूसुल किताब जो है तश्कील दी गई, तर्जमा किया गया उसका इंसाइक्लोपीडियाज़ का, तो उसमें ये 30 बीमारियां जो हैं वो दर्ज की गई जो मुख्तलिफ नामों से, मुख्तलिफ बीमारियों का उसमें जिक्र है जो बाइबल मुकद्दस में की गई हैं। कुछ स्कॉलर्स जो हैं वो 39 बीमारियों का जिक्र भी करते हैं और उन 39 बीमारियों को वो यस्सु के 39 कोड़ों के साथ भी जोड़ते हैं कि खुदावंद यस्सु मसीह की जो शिफा देने की कुदरत है उसके मार खाने से हमने शिफा पाई है। तो वो उस तरह से बहुत से मुफस्सरीन जो हैं वो बाइबल मुकद्दस में बीमारियों का जब जिक्र करते हैं तो उसमें 39 बीमारियों का जिक्र करते हैं। मैं उसको पढ़ रहा था, उन बीमारियों में से एक गंजापन भी उन्होंने बीमारी लिखी थी। गंजापन भी एक बीमारी का जिक्र था कि जो बाल झड़ जाते हैं भवों से या सर से या जिस्म के किसी हिस्से से बालों का झड़ जाना जो है ये भी एक बीमारी है। तो वो उन 39 बीमारियों को यस्सु को मारे जाने वाले 39 कोड़ों के साथ जोड़ते हैं और यसाया की पेशिन गोई को उसमें पूरा होते हुए देखते हैं कि ये जो बीमारियां हैं ये क्योंकि हमारे गुनाहों के सबब से हैं और इन गुनाहों की शिफा जो है वो यस्सु के मार खाने में है। तो ये बीमारियां, हम वापस आते हैं उस थियोलॉजी की तरफ, ये बीमारियों की तरफ जिनका बाइबल मुकद्दस में जिक्र किया गया है। ये बीमारियां इंसानों को ना सिर्फ तकलीफ़ देती हैं, जिस्म को तो तकलीफ़ देती हैं, लेकिन ये बीमारियां हमें कुछ सिखाती भी हैं, इनमें लेसन भी है। इस दुख में, इस तकलीफ़ में इंसानों के लिए सबक भी है। आजकल भी एक पैंडेमिक जो चल रही है, कोरोना चल रही है, कोरोना के सबब से लोग, पूरी दुनिया परेशान है, फ़िक्रमंद है और ये इस वबाई मर्ज़ के सबब से लोग खौफ का शिकार हैं, तकलीफ़ का शिकार हैं। इसके अलावा भी जितनी भी दुनिया में बीमारियां आज तक डिस्कवर हुई हैं या बाइबल मुकद्दस में उस दौर में खुदावंद यीशु मसीह के दौर में जिन बीमारियों का जिक्र किया गया है, ये तमाम बीमारियां इंसानों के लिए सबक रखती हैं। इन तमाम बीमारियों में हमें कुछ इंसानों को सीखने के लिए मिलता है और वो ये है कि इंसान अपनी तमाम तर कोशिशों या इल्म के बावजूद कहीं ना कहीं बेबस है और वो चीज़ें, हालात, वाक़यात जिन पर इंसान ये दावा भी करता है कि वो मेरी दस्तरस में हैं, वो भी बाज़ औक़ात इंसान की दस्तरस से बाहर और खुदा के इख्तियार में नज़र आती हैं। ये बीमारियां हमें खुदा के इख्तियार को जानने, खुदा की कुदरत का तजर्बा करने और अपने आप को खुदा के सामने हलीम और हकीर जानने का मौका फराहम करती हैं। और ख़ास तौर पर ये बीमारी जो है ये भी उन लोगों के नज़दीक तो ये थी कि ये नामुमकिन है और इसको यस्सु शिफा नहीं दे सकता, लेकिन इंसानों के लिए खुदावंद यस्सु मसीह के वसीले से शिफा लेने की कुदरत का बयान जो है वो हमारे ईमान को मजबूत करता है कि चाहे बीमारी जैसी भी हो, बीमारी ये भी बड़ी ख़तरनाक है जलंधर जिसका जिक्र किया गया है और दुनिया में और बहुत सी बीमारियां, हर एक में खुदावंद यस्सु मसीह की शिफा बख्श कुदरत हमें मजबूत करती है कि हम यस्सु के पास आकर हर किस्म की बीमारी से शिफा पा सकते हैं। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें। और जिस तौर से रूबन साहब ने यहूदी थियोलॉजी का जिक्र किया है कि हर बीमारी के साथ उनकी थियोलॉजी है कोई ना कोई, और ख़ास तौर पे उनकी बहुत बड़ी जो थियोलॉजी थी कि बीमारी के पीछे गुनाह जो है वो मौजूद है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने बारहा इस बात की तस्दीक की है कि हर बीमारी के पीछे गुनाह नहीं है। जैसे एक दफ़ा जन्म के अंधे को देखा गया और शागिर्दों ने सवाल किया है कि किसने गुनाह किया जो ये अंधा पैदा हुआ। खुदावंद यीशु मसीह ने वाज़ेह तौर पे बताया कि किसी ने गुनाह नहीं किया, ये इसलिए हुआ है ताकि खुदा के नाम को जलाल मिले। सो इससे साबित हुआ कि इस बीमारी की वजह भी, चूँकि शागिर्द भी यही समझते थे कि शायद अंधापन भी जो है ये गुनाह ही की वजह से है, लेकिन यीशु मसीह ने इस बात को साबित किया कि ऐसा नहीं है। सो इसके साथ साथ खुदावंद यीशु मसीह ने और भी बहुत कुछ सिखाया है शिफा देकर। जैसे जो मफलूज है, जब उसको शिफा देने की बारी आई, खुदावंद यीशु मसीह ने उससे पहले कहा है कि तेरे गुनाह मुआफ़ हुए, क्योंकि यहूदी थियोलॉजी ये है कि चूँकि फालज जो है वो लाइलाज है, उस वक्त लाइलाज था और यहूदी इस बात का गुमान करते थे कि इस बीमारी का इलाज इंसान नहीं कर सकता, इस बीमारी का इलाज सिर्फ खुदा कर सकता है। इसके लिए वजह यह है कि अगर ये बीमारी ठीक होनी है तो इसका मतलब है कि पहले इसके गुनाह मुआफ़ होंगे। सो इस एतबार से खुदावंद यीशु मसीह ने ना सिर्फ उसकी जिस्मानी बीमारी को दूर किया बल्कि उसके गुनाह भी मुआफ़ किए, ताकि इस बात को प्रूव किया जाए, साबित किया जाए
کہ خداوند یسوع مسیح محض انسان نہیں ہے بلکہ وہ کامل خدا بھی ہیں. سو اس اعتبار سے خداوند یسوع مسیح نے بیماریوں کا علاج کرنے کے ساتھ ساتھ یہودی تھیولوجی کو بھی درست کیا ہے جو انہوں نے بہت زیادہ خدا کے کلام کے اگینسٹ بنا دی تھی اور منافی بنا دی تھی. یعنی شریعت کچھ کہتی تھی اور ان کے جو اپنے قوانین تھے وہ کچھ اور تھے. سو تمام بیماریوں کا علاج کرنے کے ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح نے جو انسانوں نے خدا کی شریعت کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا اس کو بھی درست کیا اور اس طریقے سے خداوند یسوع مسیح نے جو درست تھیولوجی ہے ان کے ساتھ شیئر کی ہے اور ان کے ایمان کو بڑھانے کے لیے بڑے بڑے کام کیے لیکن پھر بھی یہ لوگ یسوع مسیح پر ایمان نہیں لائے ہیں. ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے پروگرام کلام میں روشنی. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام میں روشنی. بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے کلام میں سے ہم سیکھ رہے تھے اور خداوند کے خدام نے بڑی زبردست ہماری رہنمائی کی ہے. آگے بڑھیں گے, ریورنڈ وسیم اللہ کھوکر صاحب سے جانیں گے. سر یہاں پہ ذکر ہے خداوند یسوع مسیح تیسری آیت میں سوال کرتے ہیں شرع کے عالموں اور فریسیوں سے. جیسے آپ پہلے بیان کر رہے تھے کہ اگر فریسیوں کے سردار نے دعوت کی ہے تو ضرور ہی وہاں پہ فریسی بھی موجود ہوں گے اور ایسا ہی ہے, شرع کے عالم بھی موجود ہیں کیونکہ عام شخص نے یہ دعوت نہیں کی ہے. اور یسوع مسیح نے سوال کیا ہے شرع کے عالموں فریسیوں سے کہ سبت کے دن شفا دینا روا ہے یا نہیں. کیوں یسوع مسیح نے سوال کیا؟ حالانکہ یسوع مسیح تو جانتے تھے کہ ان کا جواب کیا ہوگا اور ان کی ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں اور ان کی پلاننگ, وہ سب کچھ جانتے تھے, ان کے دلوں کو جانتے ہیں, اندر ان کے چھپے ہوئے ارادے کو بھی جانتے ہیں. پھر یسوع مسیح نے سوال کس غرض سے کیا ہے؟ شکریہ بھائی صاحب, بڑا تھیولوجیکل کویسچن ہے, اس کو ایڈریس کرنا بڑا ضروری ہے. خداوند یسوع مسیح کی جو شفائیہ خدمت ہے, کیونکہ 3 فولڈ منسٹری ہے خداوند یسوع مسیح کی. نمبر 1 پہ ٹیچنگ ہے جس کو ہم نے نمبر 3 پہ رکھا ہوا ہے اور نمبر 2 پہ پریچنگ ہے اور نمبر 3 پہ ہیلنگ ہے. اگر آپ متی کی انجیل کے 9 باب کی 35 آیت دیکھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے اور خداوند یسوع مسیح شہر شہر گاؤں کو تعلیم دیتا پھرا اور منادی کرتا رہا اور بیماروں کو شفا دیتا رہا. یعنی ہیلنگ منسٹری جو ہے یہ 3rd پرائیورٹی ہے خداوند یسوع مسیح کی. اس وجہ سے ہم نے اس کو نمبر 1 کر دیا ہوا ہے. شاید اس وجہ سے لوگ زیادہ آ جاتے ہیں ہم عبادات میں, شاید یہ بھی ہماری اٹریکشن ہوگی. لیکن خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ ہمیشہ تعلیم دینے کو نمبر 1 سمجھتے تھے اور اس کے بعد منادی اور اس کے بعد ہیلنگ جو ہے یہ ان کا سٹائل تھا. لیکن اس کی جو میتھڈولوجی ہے, ان کی شفائیہ منسٹری کی جو میتھڈولوجی ہے, ان کا طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہوتا تھا خاص طور پر وہ شفا جو سبت والے دن دی جاتی تھی. اور اناجیل اربع میں 7 معجزات ایسے ہیں جو سبت والے دن کیے گئے ہیں. 7 شفائیہ معجزات ایسے ہیں جو سبت والے دن کیے گئے ہیں. ویسے تو خدا میں یسوع مسیح 7 دن ہی شفائیہ منسٹری کرتے تھے. جب بھی کوئی سامنے آتا تھا اس کے موقع کی مناسبت سے اس کو شفا دے دیتے تھے. لیکن 4 اناجیل میں 7 معجزات ایسے ریکارڈ کیے گئے ہیں جو سبت والے دن کیے گئے ہیں. اور سبت والے دن معجزہ کرنے کے لیے انہوں نے ایک 4 فولڈ میتھڈولوجی بنائی ہوئی تھی. پہلی بات تو یہ ہے کہ شفا دینے سے پہلے وہ ایک کویسچننگ آئیز کے ساتھ وہ جو سردار ہوتے تھے, فریسی فقی ہوتے تھے, ان کو دیکھ لیتے تھے بھئی میں شفا دینے لگا, کوئی پرابلم ہے تو بتا دو. اچھا, ان کو یہ اس لیے کرتے تھے, یہ ان کا پہلا سٹائل تھا کہ وہ فقی فریسیوں کو ایک سوالیہ نظر سے دیکھ لیتے تھے. بھئی آپ کے اندر جو ابل رہا ہے وہ آنے دو, لیکن میں یہ کام کرنے لگا ہوں. یہ سوالیہ نظروں سے اس کو دیکھتے تھے. یہ پہلی بات. دوسری بات, وہ شفا دے دیتے تھے.
ان کا پہلا اصول یہ تھا کہ پہلے وہ دیکھ لیتے تھے کہ کس کس نے اعتراض کرنا ہے، دوسری بات وہ شفا دے دیتے تھے، جو بھی مریض آتا تھا یا جو لایا جاتا تھا یا خود آتے تھے اس کو شفا دیتے تھے۔ سبت والے دن کی میں بات کر رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد شفا دینے کے بعد اس کے بعد بحث شروع ہو جاتی تھی، بحث ہو جاتی تھی۔ یہ چوتھی چیز ہوتی تھی کہ بحث ہو جاتی تھی یہ یا سبت کے دن شفا دینا روا ہے یا نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی جب 6 دن ہیں، پچھلے سوال میں نے اس کا جواب دیا تھا کہ وہ 14ویں آیت، عبادت خانے کا سردار اس لیے کہ کام کرنا چاہیے، پس انہوں میں آ کر شفا پاؤ۔ ہاں 6 دن ہیں جن میں کام کرنا چاہیے، بس انہی میں آ کر شفا۔ اب یہ بحث شروع ہو گئی ہے، شفا دینے کے بعد بحث شروع ہوگی۔ پہلی بات سوالیہ نظریں، دوسری بات شفا دینا، تیسری بات بحث کرنا، اور بحث، اور چوتھی بات کیا ہوتی تھی؟ خداوند یسوع مسیح چھوٹی سی تمثیل لے کر وہ ان کی بحث کو سم اپ کر دیتے تھے۔ اور یہاں پر لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح نے یہاں پر بحث 15ویں آیت میں ہے، خداوند نے اس سے کہا کہ گدھے کو تھان سے، بیل یا گدھے کو تھان سے کھول کر پانی پلانے نہیں لے جاتے۔ اب یہ ایک تمثیل دے دی ہے۔ اور یہاں پر بھی 14ویں باب میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ایسا کون ہے جس کا گدھا یا بیل کنویں میں گر جائے، کیونکہ فلسطین میں جو کنویں ہوتے تھے خالی ہوتے تھے، ان میں کوئی نہ کوئی گدھا گرا ہی رہتا تھا۔ یہ ایکسیڈنٹ ہوا کرتے تھے فلسطین میں، کیونکہ وہ ان کا پروٹیکشن نہیں تھا۔ تو وہ جب گر جاتا تھا تو وہ چاہتے تھے کہ جانور نہ مر جائے، اس کو نکال لیں۔ اب یہ ایک پریکٹیکل چیز ہے جو فریسی سمجھتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے، اور وہ گدھے کو نکالتے تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ کیوں پوچھتے تھے؟ میری نظر میں وہ 3 چیزیں جو ہیں وہ اسٹیبلش کر رہے تھے جب یہ ان کو پوچھتے تھے کہ کیا سبت کے دن شفا دینا روا ہے یا نہیں ہے۔ پہلی بات ناظرین جو سیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنی ڈیوائن اتھارٹی ایکسرسائز کر رہے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح شفا دے کر اپنی ڈیوائن جو الوہیت ہے اس کو ایکسرسائز کر رہے ہیں، اور بتانا کیا چاہ رہے ہیں کہ سبت انسانوں کے لیے ہے، نہ کہ انسانوں کے لیے سبت۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں وہ ہے جو سبت کا بھی مالک ہے، یہ بات اسٹیبلش کر رہے ہیں۔ ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے سبت کو اتنا شرعی تقاضے دے دیے ہیں، اتنا اس کو شرعی بنا دیا ہے کہ آپ اس کو اتنی اہمیت دے رہے ہیں کہ اس کی برکات حاصل کرنے کی بجائے ہم اس میں پریشان ہو کر رہ گئے ہیں۔ یسوع مسیح بتا رہے ہیں کہ یہ سبت کا خالق اور مالک میں ہوں، میں نے ہی یہ 7واں دن کریٹ کیا ہے، میں ہی اس کا مالک ہوں۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے سامنے جو بیٹھا ہوا ہے یہ ابن خدا ہے، خدا کا بیٹا ہے، جو سبت کا بھی مالک ہے۔ پہلی بات جو فقیہوں اور فریسیوں کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ میں ہی سبت کا مالک ہوں، اور میں سبت کے دن کچھ بھی کر سکتا ہوں کیونکہ میں اس کا مالک ہوں۔ پہلی بات یہ بات انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سبت کو ٹائٹلڈ کر دیا گیا تھا شریعت کے ساتھ، اس کو جوڑ دیا گیا تھا، یعنی سبت والے دن سبت کی برکات کی نسبت شریعت پر زیادہ زور دیا جاتا تھا، بجائے اس کے کہ آپ سبت کو انجوائے کرو اور سبت کو آپ خدا کی برکت لینے کا وسیلہ بناؤ۔ اب وہ اسی فکر میں رہتے تھے کہ سبت والے دن یہ کرنا روا ہے، یہ کرنا روا نہیں ہے۔ اور جیسے میں نے پچھلے سوال میں بتایا کہ تالمود نے تو 2 چیپٹر ابواب مخصوص کر دیے ہیں سبت کے لیے۔ خداوند یسوع مسیح یہاں شریعت سے مسیحیت نکالنے کو فوکس کر رہے ہیں کہ شریعت جو ہے یہ لا کے میں اندر پھنسے رہنے کی بات ہے، اور مسیحیت جو ہے یہ لا سے نکال کے لو میں لانے کی بات ہے۔ اب یہ بات انہوں نے اسٹیبلش کی ہے، اور یہ بات فقیہ اور فریسیوں کو سکھائی جا رہی ہے کہ سبت والے دن اگر میں شفا دیتا ہوں تو سبت والے دن آپ شریعت کی بجائے مسیحیت پر آ جاؤ، آپ شریعت سے نکل کے فضل کے نیچے آ جاؤ، تاکہ فضل کے اراء میں، فضل کے دور میں رہ کر آپ مسیحیت کو انجوائے کر سکو۔ ابھی تک وہ سمجھے نہیں ہیں، لیکن یہ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ دوسری بات ہے۔ تیسری بات یہاں پر انہوں نے مثال دی ہے کہ ان میں سے ایسا کون ہے جس کا گدھا یا بیل کنویں میں گر جائے۔ میں نے بتایا کہ کنویں کھلے ہوتے تھے اور گدھا یا بیل گر جاتے تھے، اور یہودی ہفتے والے دن ان کو نکالتے تھے۔ اب اس کو مثال کا سہارا لے کر خداوند یسوع مسیح بتانا چاہ رہے ہیں کہ انسانی ضروریات اور روحانی برکات
को फोकियत हासिल है शरीयत के ऊपर, शरीयत के ऊपर, कि अगर फ़कीह और फरीसी अपने गधे और बैल के लिए इतने फिक्रमंद हैं कि जो आउट ऑफ द वे होके जाकर उसको निकालते हैं, आफ्टर ऑल 2-4 लोग होंगे, ज़्यादा लोग होंगे, काम करना पड़ेगा, लेकिन इसको उन्होंने इजाज़त दे रखी थी कि जानवर बचा लो, बंदा मरदा तो मर जाए। ये उन्होंने फोकस किया हुआ था। अब यहाँ पर यीशु मसीह कह रहे हैं कि ह्यूमन बीइंग इज मोर देन द एनिमल, ह्यूमन बीइंग इज मोर देन एनिमल। अब देखें कि हमारे जो यूरोपियन लॉज हैं उनमें आप जानवर सड़क पे नहीं मार सकते, लेकिन जानवर उस वक्त एक्सीडेंट, अगर आप कार चला रहे हैं, अगर खुदा न खास्ता एक्सीडेंट होने का खतरा हो तो वो जानवर आगे हो तो उसको रोकते हैं, लेकिन अगर आदमी और जानवर दोनों हों तो फिर जो ड्राइवर है वो जानवर को मारता है, आदमी को नहीं मारता। ये उनका लॉ है। वैसे जानवर को भी नहीं मारना चाहिए शरई तौर पर, वहाँ पर लॉ जो है, लेकिन अगर जानवर और इंसान दोनों इकट्ठे आ जाए तो फिर इंसान को बचाया जाता है। ये लॉ बाइबल बेस्ड है, ये यूरोपियन लॉ जो है ये बाइबल बेस्ड है। और यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि इंसान अगर मुश्किल में है उसको बचा लो। अगर जानवर खुदा ना खास्ता, वैसे तो उसको भी नहीं मरना चाहिए, जो एनिमल लवर्स हैं वो तो ये पसंद नहीं करेंगे कि मरे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता एक इंसान मर रहा है और एक गधा मर रहा है तो मेरे ख्याल में अगर इंसान को बचा लिया जाए। यीशु मसीह यही कह रहे हैं कि इंसानों की जो ज़रूरियात और रूहानी बरक़ात हैं उनको फोकियत हासिल है हैवानों की ज़रूरियात और उनकी जो चीज़ें हैं, शरई चीज़ें हैं। लिहाजा खुदा यीशु मसीह हमेशा आलमों से पूछते थे, अरे भाई जानवरों को तो तुम तवज्जो देते हो, इंसानों का भी गौर कर लो। लिहाजा आज भी हमें पूरी दुनिया की दवा जानवरों को प्यार कर रही है, इंसानों को प्यार करता ही नहीं है। सो हमें आज इंसानों को प्यार करने की ज़रूरत है। यही खुदा यीशु मसीह सिखाना चाह रहे हैं। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, बड़ी ही बाबरकत खूबसूरत बातें जो खुदावंद के खादिम के वसीले से हमने सीखी हैं, जानी हैं कि क्यों ये सवाल किया गया है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह तो सब कुछ जानते थे। दरअसल सवाल करने से मुराद जो है, अभी हमने सुना है, सीखा है कि उनको बहुत सारे पैगामात थे जो पहुंचाने थे और वो पैगामात पहुंचाए गए। क्योंकि मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि यहूदी जो थे वो ख़ास तौर पे सिर्फ इतना ही इलाज चाहते थे, और ये कोई ऐसी बीमारी नहीं थी कि जिसका इलाज सब्बत ही के दिन किया जाए। उनके ख्याल के मुताबिक इसका इलाज तो अगले दिन भी किया जा सकता है, क्योंकि ये ऐसी बीमारी नहीं है कि आज अगर इलाज ना हुआ तो ये मर जाएगा। सिर्फ उस बीमारी का इलाज हो सकता है जो इंसान सिर्फ मरने के करीब है, और सिर्फ उतना इलाज हो सकता है कि जिससे वो बच जाए। सो इस एतबार से ये फॉल नहीं करता उनके उस क्राइटेरिया पे, इसलिए वो इस चीज़ के ख़िलाफ़ है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह चाहते हैं कि वो जो काम बाद में इन्होंने करना है बहस व मुबासे का, वो पहले ज़रा इनसे पूछ लिया जाए। लेकिन वो खामोश रहे हैं क्योंकि उनके पास अभी तो कोई जवाब ही नहीं है देने के लिए। आगे बढ़ेंगे और पास्टर रूबन कमर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पे शिफा का काम किया है। खुदावंद यीशु मसीह के पास 10 कोढ़ी आए हैं शिफा के लिए। खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें कहा, जाओ अपने ताई काहिनों को दिखाओ। जाते जाते वो लिखा है पाक साफ हो गए। इसके बाद मुकद्दस लूका ही बयान करते हैं एक कोढ़ी का, और उसे चूँकि बहुत शदीद किस्म का कोढ़ था, उसे यीशु मसीह ने छुआ, शिफा दी है। इसके अलावा यीशु मसीह ने कई ऐसी बीमारियों का इलाज किया है, और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कहा है, कुछ ऐसे हैं जिनको, जैसे अंधा है, मिट्टी सान कर उसको लगाई गई है। लेकिन यहाँ पर जो तरीक़ेकार इस्तेमाल किया गया है, लिखा है उसने उसे हाथ लगाकर शिफा बख्शी। ये कोई ख़ास बात है कि यहाँ पे ऐसा लिखा गया है कि हाथ लगाकर शिफा, वैसे भी शिफा हो सकती थी, लेकिन चूँकि मुकद्दस लूका जो लिख रहे हैं तो इसका मतलब है कि पीछे कोई ना कोई राज है, भेद है। सो प्लीज़ हमारी रहनुमाई करें और वो सिखाएं जो कुछ यहाँ पे नहा है। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। आपने ख़ुद भी फरमाया कि खुदावंद यीशु मसीह के मोजज़ात के जो तरीक़ेकार हैं हमें मुख्तलिफ नज़र आते हैं। अगर हम मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील के 8वें और 9वें बाब को देखें तो उनमें इकट्ठे ही दोनों बाब में बहुत से तरीके ज़िक्र किए गए हैं, का जिक्र किया गया है। मुकद्दस मत्ती की इंजील के 8वें बाब में एक कोढ़ी का जिक्र है। उसने कहा कि ए खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ़ कर सकते। 8वां बाब और दूसरी आयत में उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूँ तो पाक साफ़ हो जा। ये एक तरीका है छूने के ज़रिए से। फिर उसके बाद 8वें बाब की 5वीं आयत में एक रूमी सूबेदार है,
اس کے خادم کو جو فالج کا مارا گھر میں پڑا ہے اور نہایت تکلیف میں تھا، اس کے لیے شفا کا کام ہے۔ اور اس میں ایک بالکل مختلف طریقہ کار اپنایا گیا ہے۔ اس میں صوبیدار نے خود یہ کہا کہ یسوع نے اسے کہا میں آ کر اس کو شفا دوں گا۔ صوبیدار نے جواب میں کہا خداوند میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے آئے، بلکہ صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا۔ اس کے بعد یسوع نے اس کے ایمان کی تعریف بھی کی اور صوبیدار سے کہا جا، جیسا تو نے اعتقاد کیا تیرے لیے ویسا ہی ہو، اور اسی گھڑی خادم نے شفا پائی۔ دور سے، فاصلے سے، یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فاصلے سے ہی یسوع نے شفا دے دی۔ اس کے بعد ہمیں مقدس متی کی انجیل میں 2 آدمی جن میں بدروہیں تھیں، ان کو جب شفا دی، ان میں سے بدروہوں کو نکالا ہے، تو ان میں بدروہوں نے سوال کر دیا یسوع سے کہ اے خدا کے بیٹے، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو اس لیے یہاں آیا ہے کہ وقت سے پہلے ہمیں عذاب میں ڈال دے؟ 8واں باب اور اس کی 29ویں آیت میں۔ ان سے کچھ دور بہت سے سوروں کا غول چل رہا تھا، پس بدروہوں نے اس کی منت کر کے کہا اگر تو ہم کو نکالتا ہے تو ہمیں سوروں کے غول میں بھیج دے۔ اس نے ان سے کہا جاؤ۔ یہاں پر بڑا ایسا لگ رہا ہے جیسے بڑا سافٹلی خداوند یسوع مسیح نے ان کو، بدروہوں کو بڑا سافٹلی ٹریٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا جاؤ۔ پھر اس کے بعد مفلوج کی شفا کا واقعہ ہے 9ویں باب میں مقدس متی کی انجیل میں، اس میں گناہ معاف کر کے اسے شفا دے دی ہے۔ پھر اس کے بعد 9ویں باب میں ہی ہمیں پھر ایک جو بچی ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ایک سردار کی بیٹی ہے، اس کی موت واقع ہو گئی ہے۔ اس کو بھی جب لوگ رو رہے تھے، بہت دکھ کر رہے تھے، تو اس کا ہاتھ پکڑا اور لڑکی اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھر اندھوں کو شفا دینے کا واقعہ مقدس متی کی انجیل کے 9ویں باب میں، اس نے ان کی آنکھیں چھو کر کہا تمہارے اعتقاد کے موافق تمہارے لیے ہو۔ یہاں پر اندھے کو چھو کر شفا دے دی ہے۔ اسی طرح آپ نے ذکر بھی کیا یوحنا کے انجیل کے 9ویں باب میں ایک جنم کے اندھے کا، اس میں ایک طریقہ اور ہے کہ تھوکا اور مٹی کو سانا اور اس کی آنکھوں میں لگایا۔ ان سارے معجزات سے ایک تو بات یہ واضح ہو جاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی الوہیت، ڈیوینٹی، اس کی طاقت، اس کی قوت، اس کی قدرت، اور پھر اس کے بعد محبت، یہ تینوں باتیں ان معجزات میں یسوع کے مختلف طریقوں سے ظاہر ہوتی ہیں۔ یسوع کے جو مختلف طریقے ہیں معجزات کرنے کے، اس میں اس کی الوہیت، ڈیوینٹی، اس کی پاور، اس کی قدرت، اور اس کا لو، کمپیشن جو ہے لوگوں کے لیے، ترس جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس نے مختلف طریقے استعمال کیے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بھی بات ذہن میں آ جاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے وہ طریقے استعمال کیے جو مختلف شفا دینے کے لیے ضروری تھے۔ جیسے آنکھیں، جنم کے اندھے کی آنکھیں ہیں ہی نہیں، انسان کو مٹی سے بنایا گیا ہے، اور خدا نے وہی طریقہ استعمال کیا جس سے اس کی آنکھیں بنائی جائیں، اور خداوند یسوع مسیح نے مٹی لی، سانی، اور اس کی آنکھوں میں لگائی اور آنکھیں بن گئیں، اور وہ دیکھنے لگا۔ جنم کا اندھا تو اس کی آنکھیں بنی ہی نہیں تھیں۔ پھر اس کے بعد خداوند یسوع مسیح نے کوڑی کو چھو کر شفا دی، جو کہ اس وقت ایک قابل نفرت بات تھی۔ لوگ اوائڈ کرتے تھے، بچاتے تھے، اپنے آپ کو دور رکھتے تھے کوڑیوں سے، لیکن یسوع نے اس کو چھو کر وہ طریقہ استعمال کیا تاکہ لوگوں کو سمجھ لگ سکے کہ جو یسوع مسیح ہے، جو رحم اور فضل کرنے کے لیے اس دنیا میں آیا ہے، گناہ گاروں کے لیے، کمزوروں کے لیے، قابل نفرت لوگوں کے لیے جان دینے کے لیے آیا ہے، وہ کوڑیوں کو، قابل نفرت لوگوں کو بھی چھو سکتا ہے اور انہیں پاک کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت ایک اور کانسیپٹ بھی رواج پا چکا تھا، ترویج پا چکا تھا، کہ جو شفا دینے والا شخص ہے، جو پاک شخص ہے، وہ کسی بیمار کو یا کمزور شخص کو چھوئے تو انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے، ایک باڈی سے، ایک طاقتور باڈی سے ایک کمزور جسم کو انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے۔ ایک مایوس شخص کو امید دینے کے لیے ایک امید والا شخص یا ایک بڑا کانفیڈنٹ شخص جو ہے، وہ اس کی تھیراپی کرے، وہ اس کی کاؤنسلنگ کرے، تو وہ اس سے انرجی ٹرانسفر ہوگی اور دوسرا شخص جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، وہ بحال ہو جائے گا، ریسٹوریشن ہو جائے گی۔ ان ساری باتوں سے ہم نتیجے کو عکس کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا چھونا ایک خاص مقصد سے ہے۔ ایک اور بھی بات یہ ہے کہ چھونا ایک ایکشن کو ظاہر کرتا ہے، اور سبت جو ہے وہ ایکشنز کی نفی کرتا ہے کہ ایکشن نہیں کر سکتے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے، ابھی پروفیسر صاحب فرما رہے تھے
کہ اناجیل میں 7 معجزے ہیں جو سبت کے دن کیے گئے ہیں، یعنی 7 دن، یعنی یہ عدد کاملیت کا عدد ہے، تو 7واں دن جو کاملیت کا عدد ہے، 7ویں دن کو انہوں نے 7ویں دن میں 7 معجزے کیے، اور اس بات کو بھی سمجھانے اور لوگوں کو آگاہ کرنے اور لوگوں کی غلط فہمی جو اس وقت موجود تھے دور کرنے کی کوشش کی کہ جس دن کو تم مکمل سمجھتے ہو اور اس دن کوئی بھی نیکی کا کام بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، انسانوں کی بہتری کا کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہو، 7 دفعہ معجزے کر کے خداوند یسوع مسیح نے یہ بھی ثابت کیا کہ لوگوں کی بہتری جو ہے، لوگوں سے محبت جو ہے، وہ سب سے اہم ہے خدا کے نزدیک۔ انسانوں کی بہتری، انسانوں کی شفا اور انسانوں کے لیے برکت جو ہے وہ سب سے اہم ہے، اس کے بجائے کہ جو ریلیجیسزم جو ہے، مذہبی پن جو ہے، وہ لوگوں میں زیادہ ہو۔ جیسا ہم پچھلی قسط میں بھی یہی سیکھ رہے تھے، پروفیسر صاحب فرما رہے تھے کہ مذہبیت اور روحانیت میں فرق ہے، اور اس وقت بھی اور آج بھی لوگ جو ہیں وہ مذہبی زیادہ ہیں اور روحانی کم ہے۔ عمل کرنے کے لیے باتیں بہت سی کرتے ہیں خدا کے کلام کی، لیکن عمل کم ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا یہاں پر اس شخص کو چھو کر جواب شفا دینا یسوع کی محبت کو ظاہر کرتا ہے، اس کی قدرت کو ظاہر کرتا ہے، تاکہ یسوع کی قدرت کو، اس کی محبت کو، اس کی الوہیت کو لوگ جان سکیں کہ وہ ہر طرح سے، ہر طریقے سے اور ہر حال میں لوگوں کو شفا دینے کے لیے آیا ہے اور لوگوں کو برکت دینے کے لیے آیا ہے۔ اور خاص طور پر اس سارے واقعے میں جب ہم اس حوالے کو پڑھتے ہیں تو اس میں خداوند یسوع مسیح کے اس معجزے میں جب اس نے چھوا ہے، اگر لوکا کی انجیل کے 13ویں باب میں بھی دیکھیں تو وہاں بھی سبت کا ہی دن ہے، اور ایک کبڑی عورت ہے جس کو یسوع نے اس پر ہاتھ رکھ کر شفا دی ہے۔ یعنی سبت کے دن چھونا جو ہے ان لوگوں کے لیے تو کام کرنا، ایکشن کوئی بھی ہے، ان لوگوں کے لیے تو ناقابل قبول ہے، لیکن یسوع اس دن وہ کام کر رہا ہے جس سے اس وقت کی ایلیٹ کو چیلنج کیا جا سکے۔ اس وقت کی ایلیٹ کیا ہے؟ معززین کون ہیں؟ مذہبی لوگ، سیاسی لوگ اور فریسی ایسے لوگ جو اپنے آپ کو، اور فقیہ ایسے لوگ جو اپنے آپ کو دوسروں سے افضل، بہتر اور خدا کے زیادہ نزدیک سمجھتے تھے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے شفا دے کر ان لوگوں کو چیلنج کیا ہے، ان لوگوں کی مذہبیت کو، ان کے ایسے طور اتواروں کو چیلنج کیا جو کہ صرف لوگوں کو مذہبی تو بنانا چاہتے تھے لیکن خدا کے نزدیک نہیں لانا چاہتے۔ لیکن یہ شفا جو ہے یہ لوگوں کو خدا کے قریب لا رہی تھی۔ یہ شفا جو ہے یسوع کی قدرت کو جان کر خدا کی محبت کا تجربہ کرنے کا موقع فراہم کر رہی تھی۔ آج بھی شفا جو ہے، میں نے پچھلے سوال میں بھی عرض کیا کہ یہ جو بیماریاں ہیں یہ ہمیں خدا کی قدرت کو جاننے اور خدا کے جلال کو اپنی زندگی میں کام کرنے کا موقع فراہم کرتی ہیں۔ بہت دفعہ ہماری زندگی میں جب بیماری یا تکلیف آتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ یہ کیوں آئی ہے، یہ گلہ ہم کرتے ہیں، لیکن اصل میں یہ دکھ ہمیں خدا کی محبت اور اس کے فضل کو تجربہ کرنے کا موقع فراہم کرتی ہیں۔ خداوند ہم میں سے ہر ایک کو اسی طرح سے تیار کرے کہ ہم دکھ میں بھی، بیماری میں بھی خدا کے جلال کو تجربہ کرنا سیکھ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو پادری صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، یقیناً آپ سب نے بڑی برکت پائی ہے۔ اور سبت کے تعلق سے جیسا رجحان اس وقت تھا سبت کو ماننے کا، آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہی سبت کو مانتے ہیں، اگرچہ دن کی تبدیلی ہوئی ہے، ہفتے والے دن کی بجائے آج کل اتوار کو آرام کیا جاتا ہے اور وہ کوئی کام نہیں کرتے، یہاں تک اتنی پابندی کرتے ہیں کہ اٹھ کے چرچ بھی نہیں جاتے ہیں، اتنی زیادہ پابندی کی جاتی ہے کہ کہیں یہ بھی کام ہی نہ سمجھا جائے، خدا اس کو کام نہ سمجھ لے اور ہم نافرمانی نہ کر دیں خدا کی ظلم، اس لیے وہ بیڈ پہ، بستر پہ آرام کرتے ہیں اور سارا دن باہر نہیں نکلتے، جو کہ درست نہیں ہے۔ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے یسوع مسیح کے آنے اور ان کے یہ سب کچھ کرنے، سکھانے، تعلیم دینے کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہم خدا کے کلام پر عمل کریں۔ خدا کا کلام ہمیں اس بات پر زور دیتا ہے کہ اس دن میں ہم خداوند کی عبادت کریں، اس کی پرستش کریں اور عملی مسیحی بنیں، نہ کہ ہم صرف نامی مسیحی اور نام نہاد مسیحی بنیں کہ صرف ہم نام کے مسیحی بنے رہیں اور کاموں سے ہمارے کسی ایک کام سے بھی نظر نہ آئے کہ ہم مسیحی ہیں۔ سو اچھا ہے کہ ہم ایسے مسیحی بنیں جو اپنے کاموں سے ثابت کریں، اپنی گواہیوں سے ثابت کریں کہ ہم واقعی مسیحی ہیں۔ تھینک یو سو مچ بچ سر۔ تھینک یو سر۔
थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से आपने बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। प्रोग्राम के ताल्लुक से ज़रूर अपना फीडबैक दें और अपनी दुआएं दरख्वास्तें हमें भेज सकते हैं। इसके अलावा कोई टेस्टिमनी हो शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप YouTube पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानें और सीखें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।